औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूरह अल-मोमिनून चैप्टर नंबर 23 आयत नंबर 17 to 22। और हमने तुम्हारे ऊपर 7 रास्ते बनाए और हम मखलूक से बेखबर नहीं हुए, और हमने आसमान से पानी बरसाया एक अंदाज़े के साथ, फिर हमने इसको ज़मीन में ठहरा दिया और हम इसको वापस लेने पर कादिर हैं। फिर हमने इसे तुम्हारे लिए खजूर और अंगूर के बाग पैदा किए, तुम्हारे लिए उनमें बहुत से फल हैं और तुम उनमें से खाते हो। और हमने वो दरख्त पैदा किया जो तूर सीना से निकलता है, वो तेल लिए हुए उगता है और खाने वालों के लिए सालन भी है, और तुम्हारे लिए मवेशियों में सबक है। हम तुमको उनके पेट की चीज़ से पिलाते हैं और तुम्हारे लिए इनमें बहुत फ़ायदे हैं, और तुम इनको खाते हो और तुम उन पर और किश्तियों पर सवारी करते हो। इंसान जो है एक हकीर वजूद है। अगर इसका वजूद देखा जाए, जहाँ से इंसान पैदा हुआ है, तो एक ऐसा सेमेन जिसके लगने पे जो हर आदमी नापाक समझता है अपने आप को, उसका जो है वो बेसिक क्रिएशन है। वो जो है जाके बाद में ज़ैगोट फॉर्म होता है और फिर बाद में जो है वो बच्चा एक 9 महीने के प्रोसेस के बाद बच्चे की शक्ल पैदा होती है। मगर असल जो इंसान का जो वजूद है वो बिल्कुल हकीर चीज़ है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने पैदा किया। और इसकी जो ताकतें हैं, बलमुकाबिल अगर आप देखा जाए तो बड़े बड़े ऐसे जानवर हैं जो इंसान से भी ज़्यादा ताकतवर हैं, जैसा हाथी हो गया और बहुत से जानवर एग्जाम्पल में आप ले सकते हैं। मगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो है इन सारी चीज़ों को एक इंसान के अंडर में रखा है। जैसे घोड़ा है, इंसान से ज़्यादा तेज़ रफ्तार भागने वाला घोड़ा है, बट अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसको इंसान के अंडर में रखा है। हाथी है, काफ़ी बड़ा, मजबूत, ताकतवर, फिर भी वो हाथी उनकी ग़ुलामी करता है। हाथी को चारा डाल दो, वो जैसे बोलता है हाथी मानता है। इसी तरीके से ऊंट है, हालांकि ऊंट की जो शक्ल है और उनका जो जो भागने का अंदाज़ है और जितना दूर तक वो चल सकता है पानी के बगैर, इंसान नहीं कर सकता। मगर तकरीबन ऐसे कई जानवरात अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इंसान के अंडर में रखे हैं। ये अल्लाह का बहुत बड़ा करम है। इसी तरीके से जो कायनात के अंदर जो सारी चीज़ें बनाई गई हैं वो इंसान के लिए, ये हकीर इंसान के लिए। जब ये इंसान ख़त्म हो जाएगा, मर जाएगा, तब ये सारा जो कायनात का जो सिस्टम है वो भी ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद क़यामत आ जाएगी। ये जो दिन हो रहा है, ये जो रात हो रही है, ये इंसान के लिए हो रहा है। जब इंसान नहीं रहेगा, ये दिन और रात का सिस्टम ख़त्म हो जाएगा। यानी ये कायनात पूरी की पूरी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये मखलूक के लिए पैदा किया, जिसको इंसान कहते हैं। अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है कि और हमने तुम्हारे ऊपर 7 रास्ते बनाए। ऊपर के माने जाहिर सी बात है आसमान है। अब ये 7 रास्ते बनाए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कई जगह पे कुरान में फरमाया कि हमने 7 आसमान बनाए, मगर यहाँ पर आसमान नहीं कह रहा है, बल्कि 7 रास्ते बनाए। कहाँ पर जाने के लिए? जाहिर सी बात है कि रास्ता उसी को कहते हैं जिसकी कोई मंजिल हो, जहाँ से निकले और वहाँ तक उसको पहुँचे, इसी को रास्ता कहते हैं। तफासिर के अंदर में जब देखा तो इस ताल्लुक़ से कुछ ज़्यादा ज़िक्र नहीं किया गया है, मगर आप न्यू टेक्नोलॉजी या साइंटिफिक लेवल पे अगर आप कुछ इसके बारे में जानना चाहते हैं तो यूट्यूब में या गूगल में ब्लैक होल्स जो है इसके बारे में सर्च करें। ब्लैक होल्स, इसके डिटेल्स आपको मिल जाएंगे, कुछ थियरी भी मिल जाएंगे, कुछ फ़िलासफ़ी इसके ताल्लुक़ से मिल जाएंगी, इसके बारे में आप पढ़िए। और हम मखलूक से बेखबर नहीं हुए। अब जाहिर सी बात है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला पूरी कायनात उस मखलूक के लिए पैदा कर रहा है जिसको इंसान कहते हैं। तो इतना सब कुछ पैदा करके अल्लाह सुब्हानहू व तआला बेखबर क्यों हो जाएगा? और हमने आसमान से पानी बरसाया एक अंदाजे के साथ। अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक सिस्टम बनाया है, बारिश आती है, ज़मीन गीली होती है, फिर उसमें जो है जो भी सब्जियां हैं, फल हैं, दरख्तें हैं, पौधे हैं, ये उगते हैं।
اب ظاہر سی بات ہے کہ بارش اگر بہت زیادہ ہو جائے تو بھی نقصان ہوتا ہے، یا بالکل بارش ہی نہ ہو تو بھی نقصان ہوتا ہے. بٹ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک سسٹم کو بڑے اندازے کے ساتھ جو ہے بنایا ہے تاکہ کسی کا اس کو نقصان نہ پہنچے. اللہ فرماتا ہے اور پھر ہم نے اس کو زمین میں ٹھہرا دیا. ایسا نہیں کہ پانی برسایا اور پورے کا پورا نیچے ابزرو ہو گیا یا بارش ہی نہیں برسی، بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے جو پانی اتارتا ہے اس میں زمین میں ٹھہراتا ہے اور ہم اس کو واپس لینے پر قادر ہیں. اور وہ جو اللہ تمہیں جو صحیح وقت پہ پانی برسا رہا ہے وہ چاہتا ہے تو پانی یا تو بند کر دے، یہ جو پانی برسایا ہوا پانی ہے اس کو پورے کا پورا زمین میں جذب کر لے. یہ اللہ کے انڈر میں ہے. پھر ہم نے اس سے تمہارے لیے کھجور اور انگور کے باغ پیدا کیے. اب ظاہر سے بات ہے کہ مطلب کھجور اور انگور یہ جو ہے اگر آپ دیکھو گے کھجور وغیرہ جو درخت ہوتے ہیں وہ بڑی مشکل سے ہوتے ہیں، خاص کر جو ہے انڈیا اور جو ہے دوسرے جو ممالک کے اندر یہ نہیں پائے جاتے. خاص کر جو ریگستان ہے جیسا مطلب مدینہ ہے، مکہ ہے، ایسے ایریا کے اندر یہ زیادہ پایا جاتا ہے. وہاں پر جو ہے کیونکہ مکہ کے لوگ، مدینہ کے لوگ یہ باغات کو زیادہ تر دیکھتے ہیں، کھجور کے باغات، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہاں پر اس کا اگزامپل بھی دیا ہے. اور جہاں پر بالکل پانی نہیں پہنچتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسے جگہ میں بھی جیسے کھجور کے درخت وغیرہ بھی جو ہے اگا کے بتاتا ہے. اور اللہ فرماتا ہے تمہارے لیے کھجور اور انگور کے باغ پیدا کیے، تمہارے لیے ان میں سے بہت سے پھل ہیں. اب ظاہر سے بات ہے جو پھل نکلتے ہیں وہ کس کے لیے ہے؟ وہ سارے کے سارا تم کھاتے ہو اور تم ان میں سے کھاتے ہو، جو اللہ فرماتا ہے. اور ہم نے وہ درخت پیدا کیا جو طور سینہ سے نکلتا ہے، وہ تیل لیے ہوئے اگتا ہے اور کھانے والوں کے لیے بھی سالن ہے. اب ایگزیکٹلی یہ کون سا درخت کے تعلق سے بتایا گیا ہے تفسیر کے اندر تو مجھے نہیں ملا. ہو سکتا ہے کہ کلونجی کا درخت ہو یا زیتون کا درخت ہو. یہ جو ہے الحمدللہ کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کلونجی کے تعلق سے بھی، زیتون کے تعلق سے بھی دوسرے آیاتوں کے اندر تعریف کی ہے. بٹ تفسیر کے اندر یہ کون سا درخت ہے جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا جو وہ درخت، اور ہم نے وہ درخت پیدا کیا جو طور سینہ سے نکلتا ہے، وہ تیل لیے ہوئے اگتا ہے اور کھانے والوں کے لیے سالن بھی ہے. ہو سکتا ہے زیتون ہو یا جو ہے کلونجی ہو. اور تمہارے لیے مویشی میں سبق ہے. یہ جو مویشی جس کو کہتے ہیں، جو چار پیر والے جس کو کہتے ہیں، جس کو مویشی کہتے ہیں، جو جانور ہیں جیسا بکری ہے، گائے ہے وغیرہ وغیرہ، اس میں تمہیں سبق ہے. یعنی اگر انسان سبق حاصل کرنا چاہتا ہے تو اس کائنات کے اندر بہت سے چیزیں ہیں جس کو دیکھ کے انسان سبق حاصل کر سکتا ہے. اس میں اللہ فرماتا ہے کہ جو مویشی ہیں ان میں سے تمہارے لیے سبق ہے. کیا سبق ہے؟ اور ہم تم کو ان کے پیٹ کی چیزوں سے پلاتے ہیں. اب ظاہر سے بات ہے جو پیٹ میں جو چیز نکلتی ہے پیٹ سے، جیسا دودھ ہے جس کو ہم دودھ کہتے ہیں، اب وہ چاہے وہ بکری ہو یا گائے ہو، اسے دودھ ہم جو ہے پیتے ہیں. اور اصل میں وہ جو چارہ کھاتی ہے بکری یا گائے وغیرہ، اگر وہ چارہ دیکھیں گے وہ کچروں میں جاتی ہے، وہ کیا کیا چھوٹی چھوٹی ہریالی کھا لیتی ہے، مگر جب وہ دودھ دینے کا جب موقع آتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اتنا اچھا سسٹم بنا کے رکھا ہے کہ پیور دودھ جو ہے ہمیں ملتی ہے. اور اللہ فرماتا ہے اور تمہارے لیے ان میں بہت فائدے ہیں. وہ جو دودھ جو نکلتا ہے اور جو گوشت ہے اس میں کیا ہے؟ انسان کے لیے بہت سے فائدے ہیں اور تم ان کو کھاتے ہو اور تم ان پر اور کشتیوں پر سواری کرتے ہو. کبھی ضرورت پڑی تو جانوروں کے اوپر جیسا اونٹ وغیرہ ہے، گھوڑے ہیں، اس کے اوپر سواری کرتے ہیں. اس کے علاوہ کشتیوں کے اوپر سواری کرتے ہو. یہ سارے کا سارا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک حقیر مخلوق کے لیے پیدا کیا، یہ پورا سسٹم بنایا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے اس کی قدرت کو بتانا چاہتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایک حقیر انسان کو کتنے چیزوں سے جو ہے نوازا ہے. بس ہمیں چاہیے کہ ہر وقت اللہ کا شکر ادا کرتے رہے اور اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.